عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن برکات دنیا نے دیکھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کے دنیا سے جانے کے بعد اس مسجد کا انتظام ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو سونپا گیا. ہمارے نبی جیسے مسجد کے امام بھی تھے اور مسلمانوں کے خلیفہ اور امیر بھی تھے. جب ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت دی تو امامت کے ساتھ ساتھ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے حصے میں خلافت بھی آئی. مسجد نبوی میں بیٹھ کر آپ جہاں امامت کروایا کرتے تھے خطابت بھی ہوتی, آپ کے بیانات نشر ہوتے اور آپ کے وہ بیانات تحریری شکل میں پوری دنیا کے مسلمانوں کے پاس جاتے تھے. یہ بیانات نشر کہاں سے ہوتے؟ مسجد کے ممبر سے. خلیفہ کے بیان نشر کہاں سے ہوتے تھے؟ صدارتی محل سے یا جی ایچ کیو سے نہیں, مسجد کے بولے بھائی ممبر سے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد
حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے خلیفہ بھی بنے اور مسجد نبوی کے امام بھی. کوئی الگ سے آپ کے لیے وزیر اعظم ہاؤس یا صدارتی محل تعمیر نہیں کرایا گیا. سیکیورٹی کا انتظام تو کیا گیا مسجد میں ہی، لیکن مسجد سے ہٹ کے آپ نے اپنے لیے کوئی علیحدہ مسلمانوں میں اپنے بیانات کو نشر کرنے کے لیے کوئی علیحدہ جگہ نہیں بنائی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دور خلافت میں جب مسلمانوں کے خلیفہ اور 22 لاکھ مربع میل کے حاکم تھے، کوئی معمولی حکومت بھی نہیں تھی، اس دور خلافت میں آپ نے بہت سارے قوانین بنائے حکومت کو چلانے کے لیے، جو قوانین نبی علیہ السلام کے دور میں اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دور میں نہیں تھے. بہت سارے ایسے کام کیے جو حکومت کو چلانے کے لیے اور نظم کو برقرار رکھنے کے لیے جن کی ضرورت پڑی، وہ کارنامے حضرت عمر نے دیے. اماموں کے وظائف اور تنخواہیں، مجاہدین کی تنخواہیں، فوجیوں کی تنخواہیں، یہ سارا نظام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع کیا. حضرت ابو بکر کے دور میں تنخواہیں نہیں تھیں، جس نے فی سبیل اللہ جائے جہاد کرے لڑ کے واپس آ جائے. حضرت عمر نے اس نظام کو مضبوط بنایا اور باقاعدہ تنخواہیں متعین کی، قوانین بنائے. بہت ساری باتیں جو مبہم تھیں، آپ رضی اللہ تعالی عنہ مجلس شورا بلاتے، بڑے بڑے صحابہ کرام کی مجالس آتی، ان مجالس میں ہر طرح کے کام ہوتے تھے، قوانین بنتے بھی، لکھے بھی جاتے، اور اصلاح عامہ، مفاد عامہ، سڑکیں تعمیر کروانا ہے، پل تعمیر کروانے ہیں، ان سے متعلق امور پہ ان کے ماہرین سے مشورے لیے جاتے، اور فقہی مسائل میں اگر کوئی اختلاف ہوتا تو اس کے لیے بھی مجلس شورا بنائی ہوئی تھی، اس کے لیے الگ متعین لوگ تھے. سارے کام یہ کون کر رہا تھا؟ مسلمانوں کا خلیفہ اور مسجد کا امام. آپ سمجھ رہے ہوں گے شاید میں آج اپنے فضائل بتانے کے لیے بیٹھا ہوں، ایسی بات نہیں ہے. ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں خرابی کہاں سے آئی ہے، کہاں سے ہم پلٹے ہیں اور مسلمانوں کا اس دن سے بیڑا غرق ہو رہا ہے اور معلوم نہیں کب تک ہوتا رہے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو مسائل جن میں اختلاف ہوتا، عدالت کوئی فیصلہ نہیں کر پاتی تھی، وہ مسائل بھی خلیفہ کے پاس پیش ہوتے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فقہاء کرام سے، صحابہ کرام میں جو فقہا تھے ان کی مجلس تھی، ان سے مشورے لیتے. ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے میں اختلاف ہو گیا، خلیفہ کی رائے میں اور رعایا کی رائے میں اختلاف. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے دیگر صحابہ کو بلایا، عبداللہ بن مسعود کو بلایا اور کئی صحابہ کو جمع کیا. اختلاف کیا ہوا، یہ میں صرف ایک مثال پیش کر رہا ہوں کہ قانون بنانے کے لیے بھی مجلسیں موجود تھیں، قانون کو لاگو کرنے کے لیے بھی، رفاہ عامہ اس کے لیے الگ مجالس تھی، یہ سارے کام کرتے تھے. اختلاف یہ ہو گیا کہ قرآن مجید میں حکم یہ ہے کہ عورت طلاق کے بعد عدت گزارے، اس زمانے میں دستور نہیں تھا 3 طلاقیں دینے کا.
حرام تھا، جائز نہیں تھا یہ کام. جیسے ہمارے ہاں ایک طلاق دینے کا کوئی دستور ہی نہیں ہے. ایک عورت آئی، اس نے رسول حضرت عمر کے سامنے کہا، ایک صحابیہ تھی فاطمہ بنت ابی قیس رضی اللہ تعالی عنہا، انہوں نے کہا کہ اگر عورت کو تین طلاقیں ہو جائیں تو وہ شوہر کے گھر میں عدت نہیں گزارے گی، اپنے ماں باپ کے گھر میں عدت گزارے گی. حضرت عمر پریشان ہوئے، پوچھا دلیل کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خاتون کے بارے میں یہی فیصلہ کرتے ہوئے خود سنائے. حضرت عمر نے صحابہ کو بلایا، بھئی یہ تو بڑی عجیب سی بات کر رہی ہے. مشورہ ہوا، اور کسی کے پاس کوئی دلیل ہو، کبھی نبی علیہ السلام سے ایسا سنا ہو؟ سب نے انکار کیا. حضرت عمر نے فیصلہ کیا، لا ندع کتاب اللہ بقول امرأة، ہم اللہ کی کتاب کو کسی عورت کے کہنے سے نہیں چھوڑ سکتے. اللہ کی کتاب کا حکم ہے طلاق یافتہ عورت اپنے شوہر کے گھر عدت گزارے گی. ایک میں مثال دے رہا ہوں، وراثت میں اختلاف ہوتا تھا، بعض مسائل پیچیدہ تھے، حضرت عمر لوگوں کو بلا کے، فقہا کو بلا کے فیصلہ کرواتے تھے. چونکہ مسجد کا امام ہی خلیفہ تھا، لہذا اس معاشرے میں اہل علم کی قدر بہت تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں جب کوفہ سے سفر کر کے عبداللہ بن مسعود آتے تھے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی ظاہری شکل اور ظاہری حیات وہ کوئی بہت زیادہ خوبصورت نہیں تھی، قد چھوٹا تھا اور پاؤں کی پنڈلیاں اتنی باریک تھیں کہ شرم کی وجہ سے اپنا ازار ٹخنوں کے قریب قریب رکھتے تھے. کسی نے کہا کہ حضرت اللہ کے نبی تو اپنی پنڈلیاں کھولتے تھے، آدھی پنڈلیاں، سنت تو یہ ہے، فرماتے تھے میری پنڈلیاں اتنی باریک ہیں کہ مجھے لوگوں کو دکھاتے ہوئے شرم آتی. ظاہری حلیہ یہ تھا، مگر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دربار میں جب کوفہ سے سفر کر کے آتے تو خلیفۃ المسلمین جو قد میں بھی لمبے، شکل و صورت میں بھی ان سے اچھے، طاقت اور قوت اور علم میں بھی زیادہ، لیکن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے احترام میں کھڑے ہو جاتے اور فرماتے کہ ایسا شخص میرے پاس آیا ہے جس کو اللہ نے علم سے بھر دیا ہے، تو میں کیوں اس کا احترام نہ کروں؟ حالانکہ عبداللہ بن مسعود نے کئی مواقع پر حضرت عمر سے مخالفت کی ہے مسائل کے معاملے میں، کئی بار حضرت عمر اور عبداللہ بن مسعود کی رائے میں اختلاف ہوا، مگر اس کے باوجود حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ علم کی بنیاد پہ ان کا احترام کیا کرتے تھے. یہ اس وقت کی بات ہے جب مسلمانوں کا خلیفہ مسجد کا امام ہوا کرتا تھا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم عمر صحابی، حضرت عمر بڑے بڑے کبار صحابہ کے ساتھ، عرب کے سرداروں کے ساتھ ان کو مجلس میں بٹھاتے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر کم تھی، نوجوان بالکل. کسی نے اعتراض کیا کہ حضرت یہ اتنے کم عمر ہیں اور آپ ان کو اتنے بڑے بڑے اکابر کے ساتھ کیوں بٹھاتے ہیں؟ یہ بزرگ مشائخ، عمر زیادہ، ابو سفیان، ابو الجامن جیسے سرداروں کے ساتھ ان کو بٹھاتے ہیں اپنی مجلس میں. حضرت عمر نے امتحان لیا عبداللہ بن عباس کا، یہ امتحان در حقیقت اس کی علامت تھی، یہ بتانے کے لیے کہ کیوں بٹھاتا ہوں. کہا کہ بتاؤ، سب سے پوچھا حاضرین سے کہ جب یہ سورت نازل ہوئی ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح، کہ اللہ کی مدد اور فتح آ پہنچی ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ورأیت الناس، اور آپ نے دیکھ لیا کہ لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، فسبح بحمد ربک، تو اب آپ کا کام یہ ہے کہ شکر کے طور پر اللہ کی تسبیح اور حمد بیان کیا کریں، واستغفرہ، اور آپ سے
تبلیغ کے رسالت کی تبلیغ میں، دین کی تبلیغ میں اگر کوئی کوتاہی ہوئی ہو تو اس پر استغفار کیا کریں۔ تو حضرت عمر نے پوچھا، سب سے بتاؤ اس صورت میں کس طرف اشارہ ہے، اس میں اس کا مقصد کیا ہے، بتایا کیا گیا اس میں؟ سب نے کہا بس یہ بتایا گیا کہ اللہ کا دین غالب ہو گیا، مکہ فتح ہو گیا، لوگ اسلام میں چوک در چوک داخل ہو رہے، یہ مقصد ہے۔ عبداللہ بن عباس سے پوچھا گیا، انہوں نے فرمایا کہ اس میں اشارہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا وقت آ پہنچا ہے، اس میں بتا دیا گیا نبی علیہ السلام کو، اس لیے کہ پیغمبر کی زندگی کا مقصد دین کو غالب کرنا۔ جب اللہ نے بتایا کہ دین غالب ہو گیا اور نبی کو استغفار کا حکم دیا جا رہا ہے تو بتا دیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اب ختم ہونے والی ہے، جس مقصد کے لیے بھیجا گیا تھا وہ مقصد مکمل ہو گیا۔ حضرت عمر نے فرمایا دیکھو یہ ہے وہ وجہ جس کی وجہ سے میں ان کو مجالس میں بٹھاتا ہوں۔ اہل علم کا احترام تھا، علماء کی قدر تھی، کس وقت؟ جب دین کو دنیا سے جدا نہیں کیا گیا، دین اور مذہب کو جب حکومت سے جدا نہیں کیا گیا، حکومت اور مذہب جب صاف ساتھ ساتھ تھے، تو یہ اس وقت کی برکات ہے کہ قدر علماء کی اہل علم کی ہوا کرتی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد حضرت عمر نے خلیفہ بھی تھے اور مسجد کے امام بھی تھے۔ آج کوئی تصور ہو سکتا ہے اس کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، پڑھاتے ہوئے تو دور کی بات، اور اگر پڑھا بھی دیں تو لوگ سب سے پہلے پوچھیں گے بھائی ہوئی بھی ہے کہ نہیں ہوئی، ایسی ایسی چیزوں کے پیچھے نماز ہماری ہو بھی جاتی۔ آج جتنے گورنر، جتنے ناظمین، جتنے بڑے بڑے افسران ہیں، ان کو دنیا کی ہر چیز آتی ہے سوائے نماز پڑھنے کی۔ ہمارے کوئی رشتہ دار ایک دفعہ پنجاب میں کہیں بیٹھے، وہ الیکشن میں جو امیدوار ہوتے ہیں ان کو سلیکٹ کرنے کے لیے، ان کی سلیکشن کے لیے انٹرویو لیا جاتا ہے کہ یہ اس قابل بھی ہے کہ اس کو الیکشن کے لیے سرٹیفکیٹ دیا جائے تاکہ یہ کھڑا ہو اپنے علاقے سے۔ کہتے جو بڑے بڑے حضرات آئے ان سے ہم نے جب انٹرویو لیا کہ فجر کی اذان سناؤ، تو کوئی دعائیں قنوت سنا رہا ہے، وہ بھی ٹوٹی پھوٹی۔ غسل کے فرض ورض تو یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اذان فجر کی تو کہتے پھر ہم نے ظہر کی پوچھی وہ بھی نہیں آتی تھی، حالانکہ یہ تو کان میں اتنی پڑتی ہے اذان، یہ تو بچوں کو یاد ہو جاتی ہے، مگر کمبخت ایسا لگتا ہے کہ اذان کے وقت کانوں میں انگلیاں ٹھوس لیا کرتے ہیں، اس لیے اذان بچپن سے لے کے آج تک یاد نہیں ہوئی۔ یہ حالات مسلمانوں کا بادشاہ مسجد کا امام ہوا کرتا تھا، 22 لاکھ مربع میل پہ حکومت، اور ایسی زبردست حکومت، کیا مزہ آتا ہوگا ان کی اقتدا میں نماز پڑھنے میں، کیسی حکومت۔ ایک مرتبہ فارس کا ایک بہت بڑا پادری مسلمان ہو گیا، روم کا، اس زمانے میں پادریوں کی بڑی قدر تھی، بہت بڑا حاکم تھا وہ مسلمان ہو گیا، آیا حضرت عمر کے پاس، مسلمان ہوا، یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑی فتح تھی، بہت بڑی بشارت تھی۔ حج کا موقع آیا، وہ حج کرنے گیا، اس کی بدقسمتی کہ اس کا پاؤں کسی کے احرام پہ آ گیا یا کیا ہوا واللہ عالم، یا کوئی اس کے نیچے کچلا گیا، مجھے ابھی صحیح واقعہ یاد نہیں، بہرحال ایسا کام ہوا جس کے عوض میں اس پر تاوان آ گیا کہ تلافی کرو، نقصان کا ازالہ کرو، پیسے بھرو۔ حضرت عمر کی عدالت میں کیس آیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تمہیں یہ کام کرنا پڑے گا۔ اس نے کہا میں اتنا بڑا آدمی، اگر ایک عام معمولی مسلمان کا میں نے نقصان کر لیا تو میں اپنی قوم کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ مجھے بھی سزا دی گئی، لہذا یہ سزا میری معاف کی جائے۔ صدر کو اپیل کی جاتی ہے نا سزائے موت معاف کی جائے، 25-30 افراد مار دیے، ہزاروں سینکڑوں بچوں کو یتیم بنا دیا ہے، آخر میں صدر صاحب کو اپیل کی جاتی ہے تو قانون یہ ہے کہ صدر صاحب اس کو
معاف کر دے تو کوئی پوچھنے والا نہیں. حضرت عمر کی عدالت میں کیس آیا, حضرت اپیل کی گئی صدر سے, اور اپیل کرنے والا بہت بڑا آدمی اپنے علاقے کا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یہ کام اس کا شریعت نے مجھے اختیار نہیں دیا ہے. قرآن مجید کی صاف آیات ہیں, وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ, جان کے بدلے جان, وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ, آنکھ کے بدلے. یہ یاد رکھے قصاص صرف جان میں نہیں ہوتا, آنکھ میں بھی ہوتا ہے. اگر کوئی کسی کی آنکھ پھوڑ دے تو جس کی آنکھ ضائع کی ہے شریعت نے مکمل اختیار دیا ہے کہ وہ دوسرے کی آنکھ بھی پھوڑ دے. فقہاء اس کے طریقے لکھے کہ کیسے اس کی بنائی ضائع کی جائے گی. قصاص بدلہ ہے اسلام میں مکمل, جیسی زیادتی کی ہے. وجزاء سیئۃ سیئۃ بمثلہا, قرآن کے صاف الفاظ ہیں کہ کسی نے برائی کی تو جس جیسی برائی ہے بے آئینی اسی طرح اس کو بدلہ دیا جائے گا. آنکھ پھوڑی ہے ضائع کر دی, اس دوسرے کی آنکھ بھی ضائع کی جائے گی. ان العین بالعین والانف بالانف, کسی نے ناک کاٹ دی, جس نے یہ حرکت کی ہے اس کی ناک بھی کاٹی جائے گی. وسن بالسنی, پتھر سے کسی نے دانت توڑ دیا کسی کا تو اس کا بھی وہی دانت, بولو بھائی, توڑا جائے گا. والجروح قصاص, فرمایا زخمی اگر کیا ہے تو زخم کا بدلہ بھی زخم سے لیا جائے گا. تو جو شریعت آنکھ کے بدلے آنکھ کی قائل ہو, ناک کے بدلے ناک کی قائل ہو, دانت کے بدلے دانت کی قائل ہو, وہ گردن کاٹنے کے بدلے میں گردن کاٹنے کی کیوں قائل نہیں ہوگی؟ اس میں صدر کو معافی کی اپیل کی اجازت کس نے دی ہے بھائی؟ حضرت عمر نے اس پادری کی سنی نہیں اور اس پہ سزا کو جاری کیا, وہ مرتد ہو کے بھاگ گیا دوبارہ. اس نے کہا ایسے مذہب کو میں مانتا نہیں جس میں میری پرسنالٹی مجروح ہوتی ہو, میری شخصیت مجروح ہوتی ہو. ہر تمہارے بھر نے فرمایا تمہاری شخصیت جو مرضی ہو جائے, ہم اپنا قانون تمہاری وجہ سے نہیں بدل سکتے. ایسے طاقتور حکمران, لیکن نماز خود ہی پڑھایا کرتے تھے اور فجر کی نماز اتنی لمبی پڑھاتے. راوی کہتے ہیں کہ فجر کی نماز میں سورہ یوسف مکمل پڑھا کرتے تھے ایک رکعت میں, اور بعض مرتبہ ایک آیت پر جب پہنچتے انما اشکو بسی وحزنی اللہ تو اتنا روتے کہ زمین پہ گر جاتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حکومت آئی حضرت عثمان کی, آپ بھی مسجد کے امام تھے, کوئی الگ سے صدارتی محل یا وزیر اعظم ہاؤس آپ نے نہیں بنوایا, آپ خلیفۃ المسلمین تھے مسلمانوں کے بالاتفاق, نماز بھی پڑھایا کرتے تھے اور نماز فجر کی اتنی لمبی پڑھاتے کہ ایک صحابی کہتے ہیں میں نے حضرت عثمان کے پیچھے سورہ یوسف مجھے زبانی یاد ہو گئی تھی فجر میں سن سن. اس کے بعد حکومت آئی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی, مسلمانوں کے خلیفہ تھے اور مسجد کے, بولو بھائی, امام تھے. حضرت عمر کو شہید کیا گیا ہے امامت کے دوران, نماز پڑھا رہے تھے, ایک یہودی گھسا مسجد نبوی میں, صف میں شامل ہو کے نماز میں شامل ہو گیا, کسی کو کیا معلوم کہ یہ یہودی ہے یا قتل کے ارادے سے آیا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیام کے دوران, وہ یہودی پیچھے سے آیا صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق, اور اس نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خنجر مارا امامت کے دوران. جو پچھلی صفوں میں صحابہ ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ کم عمر تھے پیچھے کھڑے ہوتے تھے, فرماتے ہیں کہ ہمیں پتہ ایسے چلا کہ امام کی آواز ہمیں بدلی ہوئی محسوس ہوئی, امام تبدیل ہو گیا. میرے خیال نہیں آ رہی سمجھنے بات. حضرت عمر جب زخمی ہو کے گرے ہیں تو آگے چند صحابہ نے نماز توڑی اور ان کو اٹھا کے لے گئے, لیکن مکمل نماز, بولو بھائی, نہیں توڑی گئی. فوراً پیچھے سے دوسرے صحابی نے مصلی سنبھال کے جہاں سے حضرت عمر نے نماز چھوڑی تھی وہیں سے نماز شروع کر دی. لہذا جو لوگ پیچھے کھڑے ہوئے تھے ان کو علم نہیں ہوا. کہتے ہمیں تعجب یہ ہوا کہ امام کی تلاوت ختم ہو کے کسی دوسرے کی تلاوت کیسے شروع ہو گئی ہے. ہمارے ہاں ایک پٹاخہ پھوٹ جائے تو پوری مسجد بے ہوش.
امام صاحب بھی بھاگ جائیں گے, حالات بھی اسی قسم کے, بھاگ بھی جانا چاہیے, بھی پہلے بتا رہا ہوں. وہ تو ایک چاقو مار کے چلا گیا تھا, ہمارے یہاں چاقو والا سسٹم ہی ختم ہو گیا ہے. ہمارے ہاں تو آئے گا اور اللہ نہ کرے دو چار دھماکے, تو کبھی کوئی دھماکہ ہو تو مجھ سے پوچھے بغیر خود ہی توڑ کے گھر چلے جائیں, کیونکہ میں میرا بھی یہی حساب کتاب ہے. میں دھماکے کے بعد یا کوئی شک ہوا تو انتظار نہیں کروں گا, وہیں سے میں سلام پھیرے بغیر نکل لوں گا. تو آج کل کے حالات اسی کا تقاضا کرتے ہیں. جان بچانا فرض ہے, بعض کو خوشو خوشو کا غلبہ ہوتا ہے, کھڑے ہوئے دھماکے ہو رہے ہیں, فائرنگ ہو رہی ہے, لیکن امام صاحب اپنی کہ لوگ کیا کہیں گے, امام ڈرپوک ہے. تو بھائی ہم تو ڈرپوک ہیں, سیدھی سی بات, دھماکہ ہوگا ہم تو نکل لیں گے. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت علی کی حکومت آئی. حضرت علی کو بھی نماز کے دوران, فجر کی نماز کے لیے جا رہے تھے, راستے میں شہید کیا گیا ہے, نماز پڑھنے جا رہے ہیں. کیسے اچھے حکمران تھے, یا تو نماز کی حالت میں شہید کیے جاتے تھے یا نماز پڑھتے ہوئے جاتے ہوئے, کیسے اچھے لوگ تھے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت حکومت آئی, آپ بھی مسجد کے امام تھے, حتیٰ کہ ظالم بادشاہ نے بھی حکومت کی ہے تو مسجد کی امامت کو ترک نہیں کیا. جو امام نہیں اس کو لوگ حاکم ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے. حجاج ابن یوسف کا نام سنا ہوگا آپ حضرات نے, ساری دنیا میں ظالم اور ظلم کے عنوان سے مشہور ہے. بہت گھر اجاڑے اس نے, ایسا ظالم کے قتل کے سوا اس کے ہاں کوئی سزا ہی نہیں تھی, بات بات پہ قتل کر دیا کرتا تھا. ایک مرتبہ حجاج ابن یوسف جمعے کی تقریر کر رہا ہے, خطبہ دے رہا ہے, ہزاروں لوگ, کسی نے گالی دے دی اس کو. دینے والے کا یہ ارادہ تھا کہ کیا پتا چلے گا کس نے دی ہے, اتنے مجمع ہیں تو پتا تھوڑی چلے گا کس نے گالی دی ہے. حجاج بن یوسف نے خطبہ روکا اور کہا کہ یہ کس نے گالی دی ہے, سب خاموش. اس نے کہا ٹھیک ہے, ایک ایک کر کے آؤ اور قسم اٹھاؤ. قطار بنا دی, ایک ایک شخص آتا, حجاج کہتا قسم اٹھا کے تو نے نہیں کہا, وہ قسم اٹھا لیتا. اب جس شخص نے دی تھی گالی اس کا نمبر آیا, اس سے کہا گیا قسم اٹھاؤ, تو وہ اللہ سے ڈر گیا. اس نے کہا قتل ہو جاؤں گا مگر قسم جھوٹی قسم نہیں اٹھاؤں, تقویٰ تھا لوگوں میں. قسم اٹھانے سے اس نے انکار کیا, حجاج نے اسی وقت اس کے قتل کا حکم دے دی. ایسا ظالم کہ کسی نے کوئی آواز اٹھائی تو قتل کر دیا گیا. آج کر سکتا ہے قتل, شاید اس لیے بھی نہ کر سکتا ہو کہ کس کس کو قتل کرے گا, اس نے تو ایک نے دی تھی نا تو قتل کر دیا, بیچارے کس کس کو ماریں گے. ایسا ظالم بادشاہ, مگر جس علاقے کا گورنر اس علاقے کی مسجد کا امام بھی حجاج ابن یوسف ہی تھا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ ہم حجاج کی اقتدا میں نماز پڑھا کرتے تھے. حجاج جمعے کی نماز میں اتنی تاخیر کرتا, خطبہ اتنا لمبا کر دیتا تھا کہ بسا اوقات جمعے کا وقت عصر میں داخل ہو جاتا. جمعے کی نماز ہو رہی عصر کے ٹائم پہ جا کے, مگر صحابہ کہتے ہیں ہم اگر اس کے ابتدا میں نماز نہیں پڑھتے تو مصیبت تفتیش کرتا تھا وہ فلا کیوں نہیں آئے نماز پڑھنے. تو فرماتے ہم پہلے اپنی نماز گھر پہ پڑھتے تھے. یہ کس کا بیان ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اپنی نماز گھر پہ پڑھتے تاکہ قضا ہونے سے بچ جائے, پھر آ کے حجاج کی ابتدا میں نماز پڑھتے کہ قضا ہو بھی جائے, جمعہ وقت پہ ہو گیا تو ہو جائے گی نماز, نہیں تو کم از کم ہماری ظہر کی نماز تو ادا ہو جائے گی. ایسا ظالم بادشاہ, مگر اس نے بھی حکومت کو مسجد سے علیحدہ, بولو بھائی, نہیں کیا. مسجد سے علیحدہ نہیں کیا. اس کو پتا تھا کہ مسلمان اگر حکومت تسلیم کریں گے تو مسجد کی حکومت مانیں گے, مسجد کے علاوہ کسی اور چیز کی حکومت مسلمان قبول نہیں کریں گے. اور اگر میں نے اپنی جگہ کسی اور کو لگا دیا امام تو لوگ پھر مجھے حاکم تسلیم نہیں کریں گے. جب تک خلافت عثمانیہ تھی, مسلمانوں کی خلافتیں چلی ہیں, یہی دستور اور یہی نظم و ضبط چلتا آ رہا ہے. جب انگریز نے ہندوستان پہ حکومت کی اور پھر حکومت ہندوستان کو دو ٹکڑوں میں تقسیم کیا, اور پھر
مسلمانوں کے ایسے حکمران وجود میں آئے جن کا مسجد سے کوئی تعلق بولو بھائی نہیں. اس دن سے ایسے عجیب عجیب قوانین بننا شروع ہوئے جو میں اور آپ دیکھ رہے ہیں. علماء اور حکومت کو ایک دوسرے سے الگ کر دیا گیا, مذہب اور حکومت کو ایک دوسرے سے علیحدہ کر دیا گیا. آج اس طرح کی باتیں بہت ہوتی ہیں کہ مذہب لوگوں کا نجی معاملہ ہے, اس کا حکومت سے تعلق نہیں ہونا چاہیے. جیسے یورپ میں, یورپ میں عیسائیوں کو چرچ جانے کی اجازت ہے, جو چاہے کرے وہ, مگر کسی عیسائی کو عیسائی ہونے کی بنیاد پہ حکومت میں آنے کی اجازت نہیں. بتاؤ میرے بھائی, کیا اسلام اس بات کو قبول کرتا ہے؟ حکومت علیحدہ ہو اور اسلام لوگوں کی نجی زندگیوں میں ہو. دنیا کے دیگر مذاہب یہ قبول کر سکتے ہیں, اسلام اس کو قبول نہیں کرتا. بلکہ میں ترقی کر کے کہتا ہوں, اسلام اس بات کو برداشت کر لیتا ہے کہ نجی زندگی میں اسلام نہ ہو, لیکن اس بات کو برداشت نہیں کرتا کہ حکومت غیر اسلامی ہے. اس کے دلائل ہیں, عوام بے دین ہو اس کو اسلام برداشت کرتا ہے, عوام کافر ہو اسلام اسے برداشت کرے گا, حکومت غیر اسلامی ہو اسلام اسے برداشت نہیں کرتا, قوانین غیر اسلامی ہو اسلام اسے برداشت نہیں کرتا. کیوں؟ اس لیے کہ الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ, اسلام غلبہ چاہتا ہے, مغلوب بن کے رہنا گوارا نہیں کرتا. اسلام کی فطرت میں بلندی ہے, پستی نہیں ہے. مسلمان امریکہ میں بھی بہت ہیں, چائنا میں بھی بہت ہیں, ہندوستان میں بھی بہت ہیں, نمازوں کی آزادی بھی ہے, مگر وہ کس کے زیر سایہ ہیں؟ کافرانہ حکومتوں کے زیر سایہ. اسلام مغلوب ہے, کافر نے ان کو غریبی میں اسلام دیا ہوا ہے, اجازت دی ہوئی ہے. اگر اجازت ختم کر لے تو کوئی ان کو اجازت نہیں دے سکتا. پھر ہندوستان میں بھی بہت سارے صوبے ہیں جہاں اسلامی شریعت نافذ ہے, مگر یہ کس کی اجازت سے ہے؟ ہندوستان کی حکومت سے. حکومت جب چاہے وہ اجازت ختم کر لے. ایسی ذلت والا اسلام اسلام کو قبول نہیں ہے. فرمایا ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا, سورہ محمد سورہ فتح کی آیات, سورہ فتح. اس میں اللہ تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد بتایا ہے. فرمایا اللہ وہ ذات ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ بھیجا. کیوں بھیجا؟ فرمایا اس لیے کہ تاکہ ایک ایک آدمی مسلمان بن جائے. نہ یہ ممکن نہیں ہے. لا اکراہ فی الدین, فرمایا دین میں زبردستی نہیں ہے. فمن شاء فلیؤمن, جس کا دل چاہے ایمان قبول کرے. ومن شاء فلیکفر, جس کا دل چاہے جہنم کے راستے پر چلے. جو جہنم کے راستے پر چلے گا زبردستی کان مروڑ کے اس کو جنت کے راستے پر ہم ڈالنے کے مکلف نہیں ہے. صحابہ کی تاریخ میں کوئی ایک مثال نہیں ملتی کہ کسی کافر کو گن پوائنٹ پہ مسلمان بنایا گیا ہو. ایسی ہزاروں مثالیں ملتی ہیں کہ ان کے مندروں کی اور ان کے گرجا گھروں کی حفاظت کی گئی, لیکن صحابہ کے دور میں ایسی ایک مثال نہیں ملتی کہ صحابہ نے ایک بالش زمین پر بھی غیر مسلم کی حکومت کو برداشت کیا ہو اور اسے گرانے کا عزم نہ کیا ہو. ایک مثال بھی نہیں ملتی. فرمایا اللہ نے اپنے رسول کو کیوں بھیجا؟ لِيُظْهِرَهُ, یہ الفاظ ذہن میں رکھیں. هُوَ الَّذِي, سورت کون سی ہے؟ سورہ فتح, پارا ہے 26 اور آخری رکوع کی پہلی آیت, پہلی یا دوسری آیت. فرمایا هُوَ الَّذِي, اللہ وہ ذات ہے, اَرْسَلَ رَسُولَهُ, جس نے اپنے رسول کو بھیجا, قاصد کو بھیجا, بالہدا, سیدھے راستے کے ساتھ, ہدایت کے ساتھ. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, تاکہ اس ہدایت کو, اس دین کو, اس اسلام کو تمام دینوں پہ غالب کر دے. یہ نہیں فرمایا کہ تاکہ باقی تمام ادیان کو ختم کر دے, نہ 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 نہ. یہ بھی نہیں کہا کہ تاکہ اس دین کو اکثریت میں لے آئے اور باقی قلت میں ہو جائے, یہ بھی نہیں. میرے خیال نہیں آ رہی سمجھ بات. یہ بھی نہیں کہا کہ زیادہ تر لوگوں کو مسلمان بنا دے, تھوڑے سے بے شک جائیں جہنم میں. یہ زیادہ تر یا قوم کے بڑے بڑے لوگ مسلمان ہو جائیں, نہ. فرمایا لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ,
کلہ، تاکہ اس اسلام کو غالب کر دے، طاقتور بنا دے، اس کا غلبہ دنیا میں آ جائے باقی تمام ادیان پہ، باقی دین دنیا میں رہے یا نہ رہے ہمیں اس سے واسطہ نہیں ہے، لیکن اگر وہ رہے تو اسلام کے زیر سایہ رہیں۔ عیسائی کہے کہ میرے گرجا گھر کی حفاظت مسلمان کر رہے ہیں، ان کا احسان ہے۔ ہندو کہیں کہ میں اگر اپنے مندر میں جاتا ہوں، اسلامی حکومت کا، مسلمانوں کے حکمرانوں کا احسان ہے کہ میرے مندر کو چھوڑا ہوا انہوں نے۔ یہ نہ کہے کہ مسلمان مسجد میں جا رہا ہے کہ یہ امریکہ کا احسان ہے کہ ہمارا بیت اللہ محفوظ ہے اور آج کل ہم حج بھی کرتے ہیں، یہ ذلت ہے ہمارے لیے۔ آج ایک بم اگر امریکہ مکہ پہ خدا نخواستہ چلا دے، کوئی ہے روکنے والا؟ غالب ہے اس وقت کفر دنیا میں اور اسلام دنیا میں مغلوب ہے۔ ایسے حج اور ایسے عمروں پہ ہمیں فخر نہیں کرنا چاہیے، ایسی عبادت کی آزادی پہ ہمیں فخر نہیں ہونا چاہیے۔ آزادی تو انگریز نے بھی دی ہے، انگریز کو ہندوستان سے بھگانے کی ضرورت کیا تھی ہمیں؟ پھر انگریز نے 100 سال حکومت کی نا ہندوستان پہ، تو اپنے بڑوں سے پوچھیں، اس وقت بھی گورنمنٹ کی طرف سے مسجد میں آنے پر کوئی پابندی، بولو بھائی، نہیں تھی، کوئی پابندی نہیں تھی، بلکہ حقیقت میں تو اب جتنی پابندیاں اتنی بھی نہیں تھی اس وقت۔ اب پھر بھی تھوڑی پابندی، آدمی مسجد میں آتے ہوئے ڈرتا ہے کہ دھماکہ نہ ہو جائے۔ اس وقت زیادہ آزادی تھی انگریز کے دور میں، داڑھی رکھنے پر کوئی پابندی نہیں تھی۔ انگریز نے عدالتوں میں مسلمانوں کے لیے اسلامی قوانین جاری کیے ہوئے تھے، سارے آئینی قوانین 100% شریعت کے مطابق۔ انگریز جج یہ کہتا تھا، میرے پاس جو مسلمان آئے گا وراثت کا جھگڑا لے کے، طلاق اور نکاح کے مسائل لے کے، 100% شریعت کے مطابق فیصلہ کروں گا۔ آپ اپنے بڑوں سے پوچھیں، حتیٰ کہ انگریز کی عدالت میں یہ قانون تھا کہ مسلمان جب انگریز کی عدالت میں آتے تو انگریز مسلمان علماء سے فتویٰ لے کے ان کے مطابق فیصلہ کیا کرتا تھا۔ اس کے باوجود ہمارے علماء نے انگریز کے خلاف جہاد کیا، بتاؤ کیا یا نہیں کیا؟ ہمارے بڑوں نے انگریز کو مار کے نکالا ہندوستان سے، کیا خرابی تھی انگریز میں بھائی؟ امن بھی قائم تھا، دھماکے بھی نہیں ہوتے تھے، کرفیو بھی نہیں لگتا تھا انگریز کے دور حکومت میں، اسلامی احکام پہ آزادی بھی تھی، لیکن اس کے باوجود ہمارے علماء نے انگریز کی حکومت کو قبول نہیں کیا، کیونکہ انگریز کے زیر سایہ رہنا، اسلام انگریز کی اور اہل یورپ کی حکومت اور طاقت میں پلے، یہ ذلت اسلام برداشت نہیں کر سکتا۔ ہمارے علماء کا مطالبہ تھا حکومت ہماری ہوگی اور ہم تمہیں مذہبی آزادی دیں گے، تمہارے ٹکڑوں پہ ہم پلیں گے، پلنے والے نہیں ہیں۔ تو میرے بھائی اپنے نظریات کو درست کریں۔ هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، تاکہ اس دین کو تمام دینوں پہ غالب کر دے۔ اور آگے اللہ تعالی نے اگلی آیت میں اس سورہ فتح ہی میں غالب کرنے والوں کی صفات بیان کی ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو میں نے ساتھی دیے ہیں، وہ اس مشن میں کو کامیاب بنانے کے لیے جیسی صفات ہونی چاہیے کسی میں، یہ ساری صفات ان میں موجود ہیں۔ لہذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جس مقصد کے لیے میں نے بھیجا ہے، وہ مقصد انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوگا، کیونکہ والذین معہ، محمد کے ساتھ جو لوگ مل کے کام کر رہے ہیں، اس مشن کی تکمیل کی کوشش کر رہے ہیں، ان کی دو صفات ایسی ہیں کہ یہ صفات کسی کے ساتھیوں کو نصیب ہو جائیں تو وہ اس مشن کو کامیاب بنا کے چھوڑتے ہیں، دین کو غالب کر کے چھوڑتے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اسلام دشمنوں پہ بڑے سخت ہیں اور آپس میں بہت ہی، بولو بھائی، رحم دل۔ یہ دو صفات دی گئی ہیں اور یہ دو صفات ہی کی برکت سے اسلام دنیا میں، بولو بھائی، غالب۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ گالی دینے والا، اس سے بڑا اسلام کا کوئی دشمن ہو سکتا ہے کیا؟ اور اس امت میں، اس ملک میں کوئی خیر ہو سکتی ہے جس میں 12-13 کروڑ لوگوں کے متفقن علیہ نبی کو گالی دی جاتی ہو اور اس کو ایشو بنا کے میڈیا پہ لایا جاتا ہو، ایسے مولویوں کو ٹیلی ویژن پہ بٹھایا جاتا ہو جو اس کی گالی دینے والی کی حمایت کر رہے ہوں؟ آپ حیران ہوں گے، میڈیا کے تبصرے سنیں، 4 بچوں کی ماں، بار بار
چار بچوں کی ماں پہ کو پھانسی کی سزا سنائی جا رہی ہے، چار بچوں کی ماں کو. تو بچوں کی ماں کو بولنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ میرے چار بچے ہیں، توہین کرنے سے پہلے اس کو سوچنا چاہیے تھا. اور یہ آواز اٹھانے والے وہ لوگ ہیں جو افغانستان میں ہزاروں بچے یتیم ہو گئے امریکہ کی دہشت گردی کی بنیاد پہ. اس کے خلاف انہوں نے کبھی نہ میڈیا پہ آواز اٹھائی نہ کسی اخبار میں ان کو اس کے خلاف مضمون آیا، اور ترس آ رہا ہے تو چار بچوں کی ماں پہ آ رہا ہے. میرے بھائی، ایسی ذلت ہم برداشت نہیں کر سکتے. مسلمان گناہگار ہو سکتا ہے، نافرمان ہو سکتا ہے، مگر اپنے سامنے اپنے دین و مذہب اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی برداشت، یہ ذلت برداشت نہیں کر سکتا. میں پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ فتویٰ دیتا ہوں آپ حضرات کو، پوری ذمہ داری کے ساتھ، کہ اگر آپ اپنے کانوں سے کسی کو سنیں گستاخی کرتا ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں اسے وہی موت کی گھاٹ اتار دیں، عدالت میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے اسے. ہم ان منحوس عدالتوں کو جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والوں کے لیے ان کو راستے دے رہے ہیں امریکہ نکل، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والوں کے لیے ہیلے بہانے تلاش کر رہی ہے، اس پر 100 دفعہ 1000 دفعہ لعنت بھیجتے ہیں. اور واضح لفظوں میں ان حکمرانوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اتنے بے غیرت اور اتنے دیوس نہیں ہیں کہ کوئی ہمارے سامنے محمد کو برا بھلا کہے اور ہم کسی پولیس والے کے پاس جا کے اس کی رپورٹ لکھوائیں. ایسی بے غیرتی انشاءاللہ ہم سے کبھی بھی نہیں ہوگی. ایسی زبان کو کاٹنا اور ایسے شخص کو قتل کرنا، خدا کی قسم اس سے بڑی نیکی میں سمجھتا ہوں کوئی بھی نہیں ہو سکتی. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہمارے قرآن نے نبی کی عزت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے تحفظ کے معاملے میں ایسے احکام دیے ہیں، اتنا حساس ہے اسلام اس معاملے میں کہ قرآن کے الفاظ ہیں وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمِ. فرمایا تم ان کافروں کے بڑوں کو گالی نہ دو، اگر تم نے ایسا کیا تو کہیں یہ بھی تمہارے پیغمبر کو اور تمہارے رب کو گالی دینا نہ شروع کر دیں. اپنے آپ کو، اپنے پیغمبر کو گالی سے بچانے کے لیے ہماری زبانوں کو قرآن نے روک دیا کہ ان کے بڑوں کو بھی برا گالی نہ دو، دو گے تو کہیں وہ بھی نہ دے دیں. ہماری زبان کو ہمارے دین نے کیوں روکا ہے؟ تاکہ ہم ذریعہ اور سبب بھی نہ بن جائیں. ہماری زبان اگر بند ہے، آج تک نہیں دیکھا ہوگا کبھی ہم نے ہندوؤں کے بڑے کو بیٹھ کر یہاں گالیاں دی ہوں، کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا. وہ جو تھے، جو مرضی تھے، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے، جنتی جہنمی ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. آج تک کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ مسلمانوں نے غیر مسلموں کے روحانی پیشواؤں کے پہ کبھی کارٹون نکالے ہو، کبھی آئے اسلامی مسلمانوں کے اخبار میں، کبھی ہندوؤں کے جو بڑا تھا وہ کیا تھا اس کا، وہ گیتا جس نے لکھی ہے، کبھی دیکھا مسلمانوں نے اس کے خلاف کوئی کارٹون شائع کیا ہو اخباروں میں، کبھی سنا کسی نے؟ ہماری زبانیں ہمارے مذہب نے بند کی ہیں تاکہ ان کی زبانیں نہ کھلیں. ہماری زبانیں بند ہوں اور وہ کارٹون بھی شائع کرتے رہیں، اور جب چاہیں، آج جس کو امریکہ کا ویزا چاہیے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہہ دے، اس کو راستہ فراہم کرتے ہیں. میرے بھائی، یہ مسلمانوں میں وبال کیوں آیا؟ آج ہر جگہ یہی تبصرے میڈیا میں، قانون کا غلط استعمال ہو رہا ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں میڈیا پہ آنے والے جاوید غامدی جیسے لوگ بکے ہوئے. دیکھو، کسی کے باپ کو گالی دی جائے اور وہ سزا رکوانے کی کوشش کر رہا ہو، لوگ ایسے اولاد سے بائیکاٹ کرتے ہیں کہ تیرے باپ کو گالی دی ہے اور تو بار بار ایس ایچ او سے جا کے درخواست کر رہا ہے کہ اس کو چھوڑ دیا جائے، بار بار عدالت سے جا کے درخواست کر رہا ہے، تو تیرا کیا لگتا ہے؟ تیرے تو باپ کو گالی دی ہے اس نے. مجھے کسی شخصیت سے واسطہ نہیں ہے، لیکن جاوید غامدی جیسے اور ان جیسے لوگ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دی جائے اور تحفظ کے لیے
بیٹھ کے دلائل دے رہے ہیں, تو میرے بھائی یہ اس کی دلیل ہے کہ ان بے ایمانوں کے دل میں ایمان سب کچھ ہو سکتا ہے, ایمان نہیں ہو سکتا ان کے دلوں میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان کیا بڑے بڑے کافروں کی, مگر جن کافروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں حجب کی تھی, گستاخیاں کی تھی, برے القاب کہے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں حکم دیا کہ ان کے لیے معافی نہیں ہے, جہاں پاؤ ان کو قتل کر دو. یہ ملک اسلام کے نام پہ بنا تھا, اس ملک کی اہم ترین جو قرارداد مقاصد ہے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ اسلام کے منافی کوئی قانون بولو بھائی نہیں بنے گا. یا تو صاف اعلان کرو کہ اسلامی ملک نہیں ہے تاکہ ہم بھی بغاوت کا اعلان کریں, پھر ہم ہندوستان اور پاکستان کو ایک ہی جیسا سمجھیں. اور اگر یہ دعویٰ کرتے ہو کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اور اسلام کے نام پہ بنا تھا, تو میرے بھائی پھر اس ملک میں انشاءاللہ ہم نہ صحابہ کی گستاخی ہونے دیں گے نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. جو اپنے گھر میں بیٹھ کے جو کرے ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. ہمارے کان ایسی گندگی سے محفوظ ہونے چاہیے. کسی نے گالیاں دینی ہے اس کا ایمان اور دین ہی گالیاں ہے, وہ اپنے مندر میں جائے اور اپنے عبادت خانوں میں جائے جو چاہے کرے, ہمیں اس سے کوئی غرض. اس کا مذہب گند ہے, اس کے مذہب گالی دیے بغیر مکمل نہیں ہوتا, جو چاہے کرے. لیکن بیچ سڑک میں کھڑے ہو کر 10 آدمیوں کے سامنے ہمارے کان اگر کسی کو سنیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دی, یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ ساتھی جن کا قرآن نے ذکر کیا ہے, جو ہمارے جن کی جن سے عقیدت ہمارے ایمان کا جزء ہے, تو میرے بھائی انشاءاللہ پھر ہم ایف آئی آر نہیں کٹائیں گے. یہ عزم کرتے ہیں نہیں کرتے؟ جو حضرات عزم کرتے ہیں ہاتھ کھڑا کریں. ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم اس کے لیے ایف آئی آر کٹوائیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ہم اپنی جو ہمارے بس میں ہوا انشاءاللہ ہم اس سے انتقام لیں گے. اس کے لیے ہمیں اپنی جان سے اگر ہاتھ دھونا پڑ جائے تو میرا خیال اس سے بہترین سودا نہیں ہو سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیات میڈیا پہ اچھالا جا رہا ہے اس مسئلے کہ یہ واجب القتل بھی ہے یا نہیں. بعض کہہ رہے ہیں یہ قانون کا غلط فائدہ لوگ اٹھائیں گے اگر اس کو باقی رکھا جائے. توہین رسالت پہ سزا ہے پھانسی ہے, اگر اس قانون کو باقی رکھا جائے تو مبصرین کا کہنا یہ کہ اس قانون کا بہت سے لوگ غلط فائدہ اٹھائیں گے. مجھے ایک بات بتائیے, پاکستان میں کوئی ایسا قانون ہے جس کا لوگ غلط فائدہ نہ اٹھاتے ہوں؟ کوئی ہے ایسا قانون؟ سارے قانون ایسے جس کا غلط ہی فائدہ اٹھتا ہے, صحیح فائدہ تو اٹھتا ہی نہیں. آج تک کسی قانون کے بارے میں یہ بات نہیں ہوئی کہ اس کا غلط فائدہ اٹھایا جائے گا لہذا اس کو ختم کیا جائے. توہین رسالت کے بارے میں یہ بحث اٹھائی جا رہی ہے. بعض کا کہنا یہ ہے کہ اس کا غلط استعمال ہو رہا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے استعمال ہی نہیں ہو رہا, استعمال ہو تو پھر صحیح غلط کی بات ہو نا. آج تک اس ملک میں بتاؤ کسی نے نبی کو گالی دی ہو اور کوئی ایسا واقعہ ہے کہ اس کو پھانسی کی سزا ہوئی ہو؟ بتاؤ بھائی, ایک بھی ایسا نہیں ہے. حالانکہ گالیاں درجنوں نے دی ہیں, ایک بھی ایسا تاریخ میں نہیں ملے گا جس کو پھانسی دی گئی ہو اس بنیاد پہ اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہو. قانون کا استعمال ہی نہیں ہو رہا, غلط استعمال تو کی تو بعد میں ہوگی, استعمال تو ہو قانون. قائد اعظم کو گالی دینے پر پابندی ہے, علامہ اقبال کو گالی دینے پر پابندی ہے, فوراً سزا ہو جائے گی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دیں گے تو آپ دنیا میں مشہور بھی ہو جائیں گے اور آپ کو امریکہ کا ویزا بھی مل جائے گا, طیارے میں باہر روانہ فرمائیں گے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ قائد اعظم کو گالی دینا کوئی اچھا کام ہے. گالی کسی کو بھی دی جائے برا ہی کام ہے. اگر آپ اپنے ملک کے بانی کو گالی دیں یا شاعر مشرق کو گالی دیں بری بات ہے, مگر ان کے لیے قوانین ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قوانین نہیں ہیں. اس سے بڑی بدبختی کیا ہو سکتی ہے؟ قائد اعظم جیسا مرتبہ تو دے دو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کم از کم. بتاؤ آج اگر قائد اعظم کو گالی دی جاتی تو کیا سارا میڈیا اس طرح سے حرکت میں آتا اور باہر بھجوانے کی کوشش کی جاتی اس کو؟ تو میرے بھائی اپنے ایمان کی خود حفاظت کریں. ہم حکومت کے خلاف بغاوت کو جائز نہیں سمجھتے صرف اس بنیاد پر کہ اس ملک میں اسلامی جمہوریہ کا لفظ جلا ہوا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟
صرف اس بنیاد پر کہ یہ ملک لیا گیا تھا کس نام پہ؟ اسلام کے نام پہ. اگر حکومت ہمیں یہ باور کرا دے کہ یہ اسلامی نہیں ہے, تمہاری مولویوں کی غلط فہمی ہے, یہ ملک سیکولر ہے, تو میرے بھائی پھر اس کا ذمہ دار حکومت ہی ہوگی. پھر یہ امریکہ اور پاکستان ہمارے لیے برابر ہے. ہندوستان کو توڑنے کی بھی ضرورت کیا تھی؟ اگر ہماری تہذیب اور ہندوستان میں کوئی فرق نہیں ہے, وہاں بھی وہی قوانین یہاں بھی وہی قوانین, تو میرے بھائی پاکستان علیحدہ بنانے کی بھی ضرورت کیا تھی بتاؤ مجھے؟ نقصان ہوا, اس کا فائدہ تو کوئی نہیں ہوا. دونوں ملک متحد ہوتے, کتنی بڑی طاقت دنیا میں ابھرتی, معیشت معاشی لحاظ سے کتنا مضبوط ہوتے, عسکری لحاظ سے مضبوط ہوتے. تو جب بنایا اس بنیاد پہ گیا کہ ہمیں ایک ٹکڑا چاہیے جہاں ہم اپنے دین کو غالب کریں گے, تو میرے بھائی پھر اس کی رعایت بھی کرنی چاہیے. یہ کیسا غلبہ ہے کہ نبی کو گالی دی جائے اور پورا میڈیا حرکت میں آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے نا وہ اس کو تحفظ فراہم کیا جائے دشمن کو. تو یہ سزا خدا نخواستہ اگر پھانسی کا جو قانون ہے یہ اگر قانون سے نکال دیا گیا تو انشاءاللہ فائدہ پھر بھی کچھ نہیں ہوگا. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ ہم ویسے ہی پھڑکا دیں گے انشاءاللہ اس. اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرے گا انشاءاللہ ہم اس کو عدالت تک جانے کی مہلت اپنی, اگر جائے گا تو اپنی ٹانگوں پہ چل کے انشاءاللہ نہیں جائے گا. یہ بات آگے نشر بھی کریں, پھیلائیں آگے, تاکہ سارے ملک کی ساری عوام کا یہی عقیدہ ہو, تو انشاءاللہ پھر یہ حکومت کچھ نہیں کر سکتی. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی بڑے ذل قدر عالم گزرے ہیں, انہوں نے کتاب لکھی ہے الصارم المسلول علی شاتم الرسول. کتاب کا نام بڑا زبردست اور کتاب اس سے بھی زیادہ زبردست. اس کتاب میں انہوں نے ثابت کیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہنے والا, گالی دینے والا, کافر ہو یا مسلمان ہو, اس کی توبہ بھی قبول عند اللہ ہوگی, مگر ہمارے ہاں اس قتل کے معاملے میں توبہ قبول نہیں. گرفتار ہونے کے بعد ہزار دفعہ توبہ کرے کہ آئندہ میں نہیں کروں گا, فرمایا اس کو قتل کیا جائے گا, موت کے گھاٹ اتارا جائے گا اسے. اس لیے کہ میرے بھائی ہم جس اسلام کے ماننے والے ہیں تو وہ اسلام اتنا کمزور نہیں ہے کہ ہمیں اس میں شکوک و شبہات ہوں. ہم پوری ذمہ داری کے ساتھ اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر اور تمام پیغمبروں میں سب سے افضل ترین پیغمبر ہیں, ہمیں اس میں کوئی تردد نہیں ہے. جیسے ایک آدمی کسی کے والد کو گالی دے اور یہ غصے میں آئے, یہ سفر سے آئے, اس کو پتہ نہیں کہ میرے ابا یہ ہیں یا کوئی اور ہیں, تو تردد ہوگا اس کو, پتہ نہیں میں سزا بھی دوں یا نہیں دوں. ہو سکتا ہے یہ میرے ابا نہ ہو, میں 20-25 سال کے بعد آ رہا ہوں, تھوڑا سی شکل بدل گئی ہو, لیکن جس کو یقین ہوگا یہ میرے ہی ابا ہیں, کسی اور کے ابا نہیں ہیں, یا میرے ابا کوئی اور نہیں ہے, یہ میرے ہی ہیں, اس کو تردد نہیں ہوگا. تو میرے بھائی کافر کو نبی علیہ السلام کی رسالت میں شبہ ہو سکتا ہے, ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت میں کوئی شبہ؟ ہمارے پاس مضبوط دلائل ہیں کہ اس کائنات میں اللہ کے بعد ان تمام انسانوں میں فرشتوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل کوئی شخصیت دنیا میں نہیں گزری اور نہ پیدا ہو سکتی ہے. یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے, پوری ذمہ داری کے ساتھ ہم اس پہ یقین رکھتے ہیں. اور ہم جب کلمہ پڑھتے ہیں تو گواہی کے لفظ استعمال کرتے ہیں. گواہی کسے کہتے ہیں؟ عدالت میں جو گواہی دینے کے لیے کھڑا ہوتا ہے وہی کھڑا ہوتا ہے جس نے دیکھا ہو, تبھی کہتا ہے میں گواہی دیتا ہوں. گواہی کا مطلب جس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو, 100% یقین ہو. ہمارے کلمے کا جز ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ, یہ پڑھے بغیر مسلمان نہیں ہوتا انسان. میں گواہی دیتا ہوں, گویا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. واشہد ان, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں. گواہی کا مطلب میں نے گویا اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, مجھے اتنا یقین جیسے آنکھوں سے دیکھنے والے کو یقین ہوتا ہے. میرے بھائی کسی ہندو کو یقین نہیں ہوگا آپ کی رسالت پر, کسی عیسائی کو یقین نہیں ہوگا, مگر ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کائنات میں افضل الخلائق ہونے کا ایسے یقین ہے جیسے کسی شخص کو دیکھنے کے بعد یقین ہوتا ہے. تو ہم کیسے گالی اور آپ کی شان میں کیسے توہین کو برداشت کر سکتے ہیں؟ اگر کوئی برداشت کر رہا ہے تو یہ اس کے بے ایمان ہونے کی دلیل. اللہ تعالی ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے, اور ہماری اگر ہدایت کے قابل نہیں ہے تو اللہ ان ظالم اور غاصب حکمرانوں سے ہماری جان چھڑائے. بظاہر لگتا نہیں ہے کہ چھوٹے گی جان, آئی بات سمجھے؟ ہمارے اعمال کی سزا یہ جو ہمارے اوپر ووٹ انہی کو دیتے ہیں جا کے, پھر تھوڑے دیر میں جا کے جب الیکشن ہونے کے
کے چھپے لگا لگا کے آئیں. پھر وہ بن گیا تو پھر کہہ رہے ہیں مارتا ہے, لطیفے بنا رہے ہیں پھر, اور یار پوری قوم کو کھا گیا. پتہ نہیں یہ جو ہم یہ چینی اور آلو ٹماٹر 100-100 روپے کلو جو پہنچ رہے ہیں, یہ اس لیے نہیں پہنچ رہے کہ ٹماٹر اگ نہیں رہا ہے زمین سے, ٹماٹر پہلے سے زیادہ پیدا ہو رہا ہے, آلو پہلے سے زیادہ پیدا ہو رہا ہے. یہ سارے ہمارے صدر صاحب نے اور یہ ہمارے جو بڑے بڑے حکمران ہیں, انہوں نے باہر سے قرضے لے لے کے اتنی جیبیں بھری ہیں کہ وہ آئی ایم ایف والے جو ورلڈ بینک جو قرضہ دیتے ہیں وہ مانگ رہے ہیں واپس, اور وہ دے سکتے نہیں ہے تو ٹیکس لگا لگا کے چیزوں کی قیمتیں 6-6 گنا بڑھا دی ہیں. کم وقت کو ٹیکس بھی پھر بھی قرضے میں ادا نہیں کرتے. چلو اتنے ٹیکس لگا دیا تو قرضہ تو ادا کرو, وہ پھر اس میں سے بھی ایک تہائی جا رہا ہے, دو تہائی اپنے پیٹ میں جا رہا ہے. یہ حالات ہیں میرے بھائی, یہ